أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ بفضل تعالیٰ آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج ہم آپ کی خدمت میں ہیلتھ ویلتھ اینڈ ہیپینیس چینل کے ذریعے وظائف کے سلسلے میں استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ جس کے بے شمار فوائد ہیں اور اس کی فضیلتیں برکتیں اس کے اپنے الفاظ سے ہی ظاہر ہوتے ہیں کہ یہ دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کا یہ وظیفہ ہے, یہ ذکر ہے. اور اس میں خاص بات یہی ہے کہ ہمارا اپنا فرض بنتا ہے کہ ہم اس نفس نفسی کے دور میں ہم اپنے لیے وقت نہیں نکال سک رہے ہیں, لیکن ہم کو یہ معمول بنا لینا چاہیے کہ ہم ساری امت کے لیے روزانہ کم سے کم 27 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کا معمول بنا لینا چاہیے. اور یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز سے بے نیاز ہے. جب ہم اللہ تعالیٰ سے امت کے لیے استغفار کریں گے اور امت کے لیے دعا مانگیں گے تو یقیناً اللہ تعالیٰ بھی ہم کو بے حساب و کتاب رزق جو دے رہا ہے دے گا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ تمام دنیاوی مشکلات پریشانیوں کو دور فرمائے گا, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس ذکر کے ذریعے ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے گا. لہذا آپ تمام ناظرین سے ہماری ادباً گزارش ہے کہ آپ کے اپنے معمولات کے علاوہ کچھ منٹ دوسروں کے لیے امت مسلمہ کے لیے نکالیں اور کم سے کم 27 مرتبہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ کا ذکر ضرور بضرور کریں, اپنے خود کے لیے, اپنے اہل خانہ کے لیے, اپنے افراد خاندان کے لیے اور تمام امت کے لیے بھی. آپ کو جتنا وقت ہے اتنا آپ جو ہے ذکر کا معمول بنا لیں اور اس وظیفے کو ضرور بضرور اپنے روزانہ کے معمولات میں شامل رکھیں. آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرمائے, ہم سب لوگوں کو صحت عطا فرمائے, ہر چیز سے مالا مال فرمائے اور خاتمہ ایمان بالخیر فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.